والقلم وما يسطرون. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, امید ہے کہ آپ حضرات خیریت سے ہوں گے, لہٰذا آپ حضرات جو ہے میری نعت کو بغور سماعت فرمائیں. میں ایک نعت پڑھنے جا رہا ہوں. میں نعت سرکار پڑھ رہا ہوں, میرا مقدر سنور رہا ہے. میں نعت سرکار پڑھ رہا ہوں, میرا مقدر سنور رہا ہے. کہ میں نعت سرکار پڑھ رہا ہوں, میرا مقدر سنور رہا ہے. میرے خیالات کا کبوتر حرم میں پرواز کر رہا ہے. میرے خیالات کا کبوتر حرم میں پرواز کر رہا ہے. اگر آپ حضرات کو اچھا لگے تو دعاؤں سے نوازیے گا. مدینہ دیکھا نہیں ہے لیکن بسی ہے یاد مدینہ دل میں. مدینہ دیکھا نہیں ہے لیکن بسی ہے یاد مدینہ دل میں. کہ مدینہ دیکھا نہیں ہے لیکن بسی ہے یاد مدینہ دل میں. بسی ہے یاد مدینہ دل میں. جہاں نظر کام کر نہ پائے وہاں پہ دل کام کر رہا ہے. جہاں نظر کام کر نہ پائے وہاں پہ دل کام کر رہا ہے. میرے خیالات کا کبوتر حرم میں پرواز کر رہا ہے. اور آگے کا سماعت فرمائیں. قدم قدم پر ستانے والا نبی کے دل کو دکھانے والا. قدم قدم پر ستانے والا نبی کے دل کو دکھانے والا. کہ قدم قدم پر ستانے والا نبی کے دل کو دکھانے والا. نبی کے دل کو دکھانے والا. کہ ابو لہب کفر کے کھنڈر میں, کہ کفر کے وادی کفر کے کھنڈر میں ابو لہب گھاس چل رہا ہے. کہ وادی کفر کے کھنڈر میں ابو لہب گھاس چل رہا ہے. مدینہ دیکھا نہیں ہے لیکن بسی ہے یاد مدینہ دل میں. دوستو, اگر آپ کو نعت پسند آئے
तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हुसैनी चैनल ए को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे के निशान को दबाना ना भूलें। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम।